جی بولے اسے اپنی مرضی سے آیا ہوں، اسے کوئی زبردستی کو نہ، اسے پہلے بھی مسلمان ہونا چاہتے تھے پر ہو نہیں پائے، پھر بھی اسی کو کہہ رہے تھے میں مسلمان ہونا ہے۔ گھر والے ہمارے دشمن پڑے ہوئے، ہم کو اس سے بچا دو، پولیس بھی ہمارے پیچھے پڑی ہوئی، پولیس سے بچانا ہے ہم کو یہاں پر، اسی لیے ہم یہاں پر آئے ہیں مسلمان ہونے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ یہ بچیاں جو یہاں پر آج دفتر سنی تحریک پہنچی ہیں پنجاب کے اندر، انہوں نے چند روز قبل جو ہے اسلام قبول کیا، اپنی مرضی سے یہ درگاہ عالیہ ٹنڈی شریف بدست میاں جاوید احمد صاحب کے پاس یہ پہنچے اور ان کے دستیات پر جو ہے انہوں نے اسلام کو قبول کیا۔ کیونکہ یہ جہاں رہتے تھے وہاں آس پاس تمام جو لوگ ہیں وہ مسلمان بھی بستے ہیں، تو مسلمانوں کی تعلیمات سے، جو دین اسلام کی تعلیمات ہیں ان سے یہ بچیاں متاثر ہوئیں، اور یہ بڑے عرصہ سے انہوں نے آ کر بتایا ہے کہ یہ مسلمان ہونا چاہتے تھے لیکن ان کو موقع نہیں فراہم کیا گیا، لیکن یہ جیسے ہی ان کو یہ موقع ملا تو یہ درگاہ عالیہ برچونڈی شریف یہ پہنچے اور اپنی مرضی سے انہوں نے وہاں اسلام قبول کیا۔ اب اسلام قبول کرنے کے بعد وہاں یہ دو نوجوان جن کا تعلق بھی وہاں قریبی ان کے رہائش ہے، تو انہوں نے، ان بچوں نے، ان بچیوں کو جو ہے اپنے نکاح میں قبول کیا ہے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ وہاں جو ان کے بچیوں کے ورثہ ہیں وہ غلط قسم کا پروپوگنڈا جو ہے وہاں پر کر رہے ہیں اور ان کی جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں، اور یہ بیچاری جنہوں نے اب اسلام قبول کر لیا ہے یہ اب ہم مسلمانوں کی ذمہ داری بن چکی ہیں، اور اب مسلمان ہونے کے ناطے یہ ہماری بہنیں ہیں، اور ہم اب ان اپنی بہنوں کو پورا پورا تحفظ جو ہے ان کو زندہ رہنے کا فراہم کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارا پاکستان کے اندر یہ آزاد مملکت قائم ہے، اور جب انہوں نے اپنی مرضی سے یہ فیصلہ کر لیا ہے اور یہ اب اپنی مرضی سے جینا چاہتے ہیں، تو میں تمام اپنے اداروں سے یہ اپیل کروں گا، پولیس انتظامیہ سے اپیل کروں گا کہ وہ براہ مہربانی ان کو مکمل طور پر تحفظ فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ان کو دین اسلام پر استقامت عطا فرمائے، اور ان کو اللہ تبارک و تعالی آنے والی تمام آفات و بلیات سے ان کو محفوظ فرمائے۔ ہماری دعائیں، ہماری تمنائیں، اور انشاءاللہ ہم جو بھی تعاون ان سے پاکستان کے آئین کے اندر رہتے ہوئے ان کے ساتھ جو کر سکیں گے انشاءاللہ وہ بھرپور انداز کے ساتھ ہم نبھائیں گے انشاءاللہ۔